حضرات آپ نے تفریقہ تشریعہ کی تاسیس، اس کا پس منظر اور تاریخ پر مشتمل یہ کلیدی خطبہ سنا، جو اپنی معلومات اور اپنی فکر میں اس قدر قلیل اور امین ہے، اور اس کے بانی نے اس وقت جب کہ عالم اسلام میں حالات آ رہے تھے، حالات کو اور جدید مسائل جو پیدا ہونے والے تھے، کس دور رسی سے پہچان لیا تھا اور اس کی بنیاد رکھی تھی، اور اجتماعی غور فکر کے لیے اور عالم اسلام کے اور خود ہندوستان کے چیدہ علماء اصحاب فکر پر جمع کیا اور سلسلے کا آغاز کیا۔ الحمدللہ اس وقت یہ مجلس اس تاریخ کو یاد دلا رہی ہے، اور پھر حضرت مولانا فخر الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کی فکر، ان کی بلندی اور ان کی دور رسی، اور ساتھ ساتھ ان کی تڑپ جو ملت اسلامیہ کو بلند کرنے کی تھی، آشنا کرنے کی تھی اور ٹرن اول سے ملانے کی تھی، وہ کس طرح اس مجلس میں اس میں روشن ہو کر آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو اس طرف توجہ دینے اور اس کاروان کو آگے بڑھانے کی توفیق دے اور اس مجلس کو آگے رواں رواں کرے۔ اب اس کلیدی خطبے کے بعد اس مجلس کے رفیق جناب منور سلطان صاحب ندوی کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ وہ آئے مختصر رپورٹ پیش کریں۔ منور سلطان صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول کریم، اما بعد۔ اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء کرام، بطور خاص استاد گرامی قدر مخدوم گرامی حضرت مولانا ڈاکٹر صدر الرحمان عاصمی ندوی صاحب، مخدوم گرامی مولانا بلال عبد الحی حسنی ندوی صاحب، استاد گرامی مولانا خالد صف اللہ رحمانی صاحب، مولانا عقیق احمد بستمی صاحب اور تمام مندوبین و معززین، مجھے حکم ہوا ہے کہ میں جسے تحقیقات شریعہ کی دو سالہ رپورٹ پیش کروں، کچھ چیزیں مولانا عقیق صاحب کا مطلب کرتا ہوں، یہ کلیدی خطبے میں آ چکی، میں اختصار سے چند باتیں عرض کروں گا۔ یہ 2 دسمبر 1963 سے مجلس کی سرگرمیوں کا آغاز ہوا، 1971 تک اس کا دور بڑا تابنا رہا، یہ 8 سالہ دور بڑا ضروری دور تھا۔ اس مدت میں تین اہم موضوعات پر بڑے کامیاب سیمینار ہوئے، 1965 میں انشورنس جیسے اہم موضوع پر سیمینار ہوا اور مجلس نے اجتماعی فیصلہ سنایا۔ اس فیصلے سے ملک بھر میں ایک پیغام ہے، مولانا تقی امینی رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں مجلس کی بنیادوں کو مضبوط کرنے میں بڑا اہم رول ادا کیا، وہیں مولانا اسحاق صدر علی ندوی نے مجلس کے خاکے میں عملی رنگ بھرنے کا کام کیا، اور پھر ان دونوں کے کاموں کو مولانا برہان الدین سپہری رحمۃ اللہ علیہ نے آگے بڑھایا۔ مجلس کی اس آواز کو نہ صرف بر صغیر ہندو پاک میں سنا گیا بلکہ دنیا کے مختلف علاقوں میں اس کے بہت اچھے اثرات مرتب ہوئے۔ مجلس کے قیام کے بعد ابتدائی سالوں میں ہی دنیا کے مختلف ممالک سے جدید مسائل پر کثرت سے سوالات آنے لگے، اور جدید مسائل کے حل پر لکھنے والوں اور خاص طور پر ان مسائل پر غور کرنے والوں کو بڑی تربیت حاصل ہوئی، مگر بعض حالات کی بنا پر 1971 کے بعد مجلس کی سرگرمیاں محدود ہوئیں۔ گزشتہ چند سالوں میں اس مجلس کی احیاء کی فکر ہوئی، حضرت مولانا سید محمد واضح رشید حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے متعدد بار اس جانب توجہ منظور کرائی، دارالعلوم کے سینئر اساتذہ بھی اس بات کے لیے فکر مند رہے کہ اسی طرح اس شعبے کی سرگرمیوں کو بحال کیا جائے تاکہ شرعی موضوعات پر تحقیقی کاموں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو۔ اللہ جزائے خیر دے مخدوم گرامی حضرت مولانا سید محمد رابعہ حسنی ندوی دامت برکاتہم کو، اور حضرت مولانا سید محمد حمزہ حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو، ان حضرات نے اس جانب خاص توجہ دی، اور ان حضرات کی کوششوں سے 2019 کو مجلس کے دوبارہ احیاء کا فیصلہ ہوا۔ مجلس کی سرگرمیوں کی نگرانی کے لیے دارالعلوم ندوۃ الطلبہ کے سینئر استاد اور جدید مسائل پر گہری نظر رکھنے والے عالم دین مولانا عقیق احمد بستمی صاحب کو مجلس کا ناظم مقرر کیا گیا۔ اس طرح آپ 4th ذمہ دار
کاموں کے لیے منتخب کیا. رات میں سحور کی ساتھ وقت تھی کہ وہ مجلس کے کاموں میں پہلے دن سے شریک تھا. پہلا کام قدیم ریکارڈ اور مقالات کو محفوظ کرنے کی کوشش, اس کا تذکرہ آ چکا ہے. یہ تین جو سیمینار ہوئے تھے ان کے مجموعے شائع ہو چکے ہیں, آپ تک پہنچے. نمبر دو, مجلس کی تاریخ اور تعارف پر مشتمل تین مسائل. مجلس کے پیار کے پس منظر اور اب تک کی سرگرمیوں کو مرتب کرنا ضروری تھا تاکہ مجلس کی خدمات اور خاص طور پر موجودہ دور میں اس کی کتنی ضرورت ہے یہ بات اہل علم کے سامنے آ سکے. اس مقصد کے لیے راتم سطور کو مجلس کا تعاون مرتب کرنے کی ذمہ داری دی گئی. فکری نے ریکارڈ سے کاغذات حاصل کر کے مجلس کا تعاون مرتب کیا. اسی طرح ریکارڈ میں رسول مولانا سید ابو الحسن علی حسنی رضی رحمۃ اللہ علیہ اور مجلس کے پہلے ناظر مولانا تقی امینی صاحب ان کے مقالات تھے, ان کو مرتب کیا اور یہ چیزیں شائع ہوئی اور اہل علم تک پہنچی. دوسرا اہم کام, مسلم فیملی لا پر ماہانہ خطبات کا سلسلہ. قانون سے وابستہ وکلا حضرات کی ایک تعداد فیملی کورٹ سیشن کورٹ میں پریکٹس کرتی ہے جہاں نکاح و طلاق کے معاملات کثرت سے آتے ہیں. وکلا حضرات عموماً شریعت کے نظام سے لاواقف ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آئینی مسائل میں شریعت کے نظام کی برکت مانی ہوتی ہے, وہیں شریعت کے خلاف فیصلے کے امکانات بھی بڑھ جاتے ہیں. اس تناظر میں یہ نظام بنایا گیا کہ ہر ماہ شہر کے وکلا کے لیے خصوصی لیکچر کا اہتمام کیا جائے. اللہ کا شکر ہے کہ اس سلسلہ وار پروگرام کو بڑی مقبولیت حاصل ہوئی اور شہر کے وکلا اور ججز کی ایک بڑی تعداد ان پروگراموں میں شریک ہوئے. اب تک اس سلسلے کے 9 پروگرام ہو چکے ہیں. مختصر عرض ہے, پہلا لیکچر 6 دسمبر 2020 کو مسلم فیملی لا لیکچر سیریز کا پہلا لیکچر منعقد ہوا. مولانا مفتی محمد ظفر اعلیٰ ندوی صاحب نے اسلام کا نظام طلاق اور اس کی قسموں پر اپنا قیمتی مقالہ پیش کیا. پروگرام کی صدارت معروف قانوندان جناب ظفریاب دیانی صاحب نے کی, جبکہ مجلس کی سیکرٹری مولانا عقیق احمد بستری صاحب نے افتتاحی کلمات پیش کی. دوسرا لیکچر 9 جنوری 2021 کو اسلامی کا نظام وراثت اور اس میں عورتوں کا حصہ, اس عنوان پر منعقد ہوا. دارالعلوم کے استاد مولانا مفتی محمد زید مظاہری ندوی نے اس موضوع پر تفصیلی مقالہ پیش کیا. پروگرام کی صدارت جسٹس عبد اللہ صاحب سابق جج الہ آباد ہائی کورٹ نے کی. تیسرا لیکچر مولانا مفتی عبد اللہ اسدی صاحب کا, ان کا موضوع یتیم پوتے کی وراثت پہ تھا. 13 فروری 2021 کو یہ مقالہ پیش ہوا. اس پروگرام کی صدارت بھی جسٹس عبد اللہ صاحب نے کی, جبکہ معروف قانوندان جناب ظفریاب جیلانی صاحب, مولانا خالد رشید فنکی مہنی صاحب اور جناب سلیمان محمدی صاحب بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. مسلم فیملی لا لیکچر سیریز کا چوتھا لیکچر گھریلو نزاعات کے حل میں دارالقضا کا کردار, اس موضوع پر منعقد ہوا. یہ پروگرام 13 مارچ 2021 کو ہوا. اس میں استاد گرامی مولانا محمد زکریا ندوی, مولانا خالد رشید فنکی مہنی اور جسٹس قطب الدین ندوی نے اظہار خیال کیا. پانچواں لیکچر 14 اگست 2021 کو خلا کی حقیقت اور اس کے شرعی اور قانونی پہلو, اس موضوع پر ہوا. اس میں مولانا مفتی ظفر اعلیٰ ندوی صاحب نے اپنا وقتی مقالہ پیش کیا. پروگرام کی صدارت جسٹس بدرجا ندوی نے کی. انہوں نے کھل کر اعتراف کیا کہ مختلف قوموں نے عورتوں کو جو حقوق دیے ہیں وہ دراصل اسلامی تعلیمات کی دیڑ ہیں. اس پروگرام میں بطور مہمان خصوصی مولانا جہانگیر عالم قاسمی صدر انجمن فلاح دارین شریف. چھٹا لیکچر 11 ستمبر 2021 کو منعقد ہوا. اس کا موضوع تھا بین مذاہب شادیاں اور اس کے قانونی و شرعی پہلو. اس مذاکرے میں ایڈوکیٹ عامر نقوی, سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور سابق اسٹینڈنگ کونسل آف سینٹرل گورنمنٹ ڈاکٹر مصطفیٰ کمار شیروانی, ریٹائرڈ پرنسپل شیعہ لا کالج اور ڈپٹی وائس چانسلر زنجیبا یونیورسٹی تنزانیہ, مولانا محمد خالد غازی پوری ندوی اور مولانا ظفر اعلیٰ ندوی شریف ہوئے. مولانا عقیق احمد بستری صاحب نے صدارت کی. ساتواں لیکچر 11 ستمبر 2021 کو ہوا. یہ پروگرام دو موضوعات پر مشتمل تھا. پہلا فسخ نکاح, ظلم و زیادتی اور شقاق بین زوجین کی بنیاد پر, اور دوسرا بیوی پر شوہر کے ظلم و زیادتی سے متعلق ملکی قوانین. پہلے موضوع پر مولانا مفتی راشد حسین ندوی صاحب استاذ مدرسہ ضیاء العلوم لائبریری نے اپنا مقالہ پیش کیا, جبکہ دوسرے موضوع پر ایڈوکیٹ سبی احمد, سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور سابق نائب صدر سینٹرل بار ایسوسی ایشن لکھنؤ نے پیش کیا. اس پروگرام میں خاص طور پر مولانا عبدالعلی فاروقی, محتم الدارالعلوم فاروقیہ کابلی شریک ہوئے. آٹھواں لیکچر, اس میں بھی دو موضوعات تھے. پہلا مفقود الخبری, غائب غیر مفقود
عدم ادائے نفقہ کی بنیاد پر فسق نکال، اور دوسرا بڑا اہم موضوع تھا ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ۔ ان دونوں موضوعات پر گفتگو ہوئی، مولانا مستقیم ندوی صاحب نے مقالہ پیش کیا، جبکہ ڈاکٹر وحید عالم صاحب اسسٹنٹ پروفیسر شیعہ کالج آف لا نے گفتگو کی۔ نواں لیکچر 22 مارچ 2022 کو طلاق کے بارے میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلوں کا جائزہ اس عنوان پر منعقد ہوا۔ مولانا عدی محمد بستری صاحب سیکرٹری مجلس تحقیقات شریعہ نے اس موضوع پر تفصیلی مقالہ پیش کیا۔ اس پروگرام میں ہائی کورٹ کے وکیل ایڈوکیٹ عتیق الزماں صاحب نے عدالتوں میں طلاق سے متعلق دائر مقدمات اور ان کے فیصلوں کی بنیادوں پر بھی ظاہر کیا۔ ان لیکچرز کا جہاں یہ بھی فائدہ ہو رہا ہے، وہیں اصلی تعلیم یافتہ طبقہ ندوے سے جڑ رہا ہے۔ ان پروگراموں میں شہر کی ممتاز شخصیات کو بطور مہمان خصوصی بلایا جاتا ہے، ان کے خیالات سے شرکا فائدہ اٹھاتے ہیں، وکلا کے ساتھ نوجوان اساتذہ بھی ان علمی خطبات سے مستفید ہوتے ہیں اور تبادلہ خیالات میں حصہ لیتے ہیں۔ مجلس کا ایک اہم کام قرآنیات سے متعلق علمی کام۔ مجلس تحقیقات شریعہ کے کام کا دائرہ شرعی علوم پر محیط ہے۔ اس حوالے سے اس جانب توجہ دی گئی کہ شرعی علوم میں کن علوم پر علمی کام کی زیادہ ضرورت اس وقت موجود ہے۔ اس سلسلے میں اساتذہ کے ساتھ تبادلہ خیال کیا گیا اور یہ طے پایا کہ قرآنیات اور علم کلام پر ہندوستان میں بہت کم کام ہوا ہے۔ موجودہ حالات کا تقاضا بھی ہے کہ ان موضوعات پر کام کیا جائے۔ چنانچہ پہلے مرحلے میں قرآنیات سے متعلق موضوعات طے کیے گئے اور دارالعلوم میں جو اساتذہ تفسیر اور علوم قرآن پڑھاتے ہیں یا ان موضوعات سے دلچسپی لیتے ہیں، ان سے خواہش کی گئی کہ رضاکارانہ طور پر وہ کوئی ایک موضوع اپنے ذمے لیں اور آئندہ چند سالوں میں اس کام کو مکمل کریں۔ الحمد للہ اس سلسلے میں متعدد اساتذہ نے مختلف موضوعات پر کام کرنے کا طے کیا گیا ہے۔ تفصیلات کچھ اس طرح ہیں۔ موضوع ہے ناسخ و منسوخ کے مباحث اور اس موضوع پر کتابوں کا تعارف، یہ کام مولانا محمد علاء الدین ندوی صاحب کر رہے ہیں۔ دوسرا موضوع ہے اعجاز القرآن کے مباحث اور اس سے متعلق کتابوں کا تعارف، یہ کام مولانا علاء الدین ندوی صاحب کر رہے ہیں۔ تیسرا موضوع ہے معرف القرآن مفتی شفیع صاحب اور معرف القرآن مولانا ادریس کاندھیلوی صاحب ایک تجزیہ، یہ کام مولانا شاہدین صاحب کر رہے ہیں۔ چوتھا موضوع ہے بیان القرآن حضرت خانوی اور تفسیر ماجدی مولانا دریا آبادی، ان دونوں کا علمی اور تجزیاتی مطالعہ، یہ کام مولانا شاہ خبار صاحب کر رہے ہیں۔ پانچواں موضوع ہے ہندوستان میں اردو تراجم ایک جائزہ، یہ کام مولانا عبدالمدین ندوی صاحب کر رہے ہیں۔ چھٹا موضوع ہے عصر حاضر کی معاشرتی خرابیاں اور ان کا حل قرآنیات کی روشنی میں، یہ کام مولانا رسول اللہ ندوی صاحب کر رہے ہیں۔ ساتواں موضوع ہے حضرت مولانا سید ابوالحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی قرآنی لغوی تحقیقات، یہ کام مولانا محمد فرمان ندوی صاحب کر رہے ہیں۔ آٹھواں موضوع ہے مقدمہ تفسیر حقانی تسہیل و تحقیق، یہ کام مولانا محمد امجد سمری ندوی کر رہے ہیں۔ اور نواں موضوع ہے عالم عرب کے جامعات میں قرآن سے متعلق تحقیقات، اس کا جائزہ مولانا ڈاکٹر محمد علی ندوی صاحب لے رہے ہیں۔ اور ایک اور موضوع ہے قرآن اور سائنسی تحقیقات، یہ کام مولانا محمد مبین ندوی کے ذمے ہے۔ چوتھا کام کا دائرہ ہے علمی موضوعات پر ماہانہ نشست، علم و تحقیق کے ذوق کو فروغ دینے کے لیے پہلے قرآنیات سے متعلق ماہانہ نشستوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ چند نشستوں کے بعد اس کا نام علمی لیکچر کر دیا گیا اور پھر ایک سلسلہ وار پروگرام شروع ہوا جس میں کسی علمی موضوع پہ محاضرہ پیش ہوتا ہے اور اس کے بعد شرکا باہم تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں کئی پروگرام ہو چکے ہیں، چند پروگرام اس طرح ہیں۔ منہاج قرآنی پر محاضرہ، اس سلسلے کا پہلا محاضرہ 12 نومبر 2020 کو منعقد ہوا۔ دارالعلوم استاد اور عملی حکومت کے بابا مولانا محمد علاء الدین ندوی صاحب نے منہاج قرآنی چند فکری زاویے اس موضوع پر مقالہ پیش کیا۔ دوسرا موضوع ہے ہندوستانی مسلمانوں کے سیاسی مسائل اور ان کا حل، کتاب و سنت کی روشنی میں، اس موضوع پر مولانا رسول اللہ ندوی صاحب نے مقالہ پیش کیا اور پھر بعد میں اظہار خیال ہوا۔ تیسرا موضوع علامہ کاسانی اور ان کی کتاب بدائے صنائع تعارف اور جائزہ، اس موضوع پر مجلس کے رفیق مولانا ڈاکٹر محمد علی ندوی نے مقالہ پیش کیا اور پھر اس پہ تبادلہ خیال ہوا۔ چوتھا موضوع تفسیر کی رائے، اس موضوع پر 26 دسمبر 2021 کو مذاکرہ ہوا اور دارالعلوم کی تفسیر کے اساتذہ شریک ہوئے اور آپس میں مذاکرہ۔ مجلس کی طرف سے اس وقت ایک کام فتح الرما کی ترتیب و تحقیق کا بھی چل رہا ہے، چار جتنے شائع ہو چکے ہیں، پانچویں کی ردسانی مکمل ہو چکی ہے۔ اس موقع پر شائع ہونی تھی لیکن اس کو بہت سی کتابیں ترتیب
ترتیب رہتی، چند دنوں کے بعد شائع ہو جائے گی اور چھٹی بھی فی الحال کام چل رہا ہے. ان کا اور مجلس کا کتابوں کو اپنی تباہ کتابیں مجلس کے تعارف پر مشتمل تین رسائل مجلس کی جانب سے شائع ہوئے. اس کے بعد مجلس کے معاملے میں مولانا ڈاکٹر محمد علی ندوی کی کتاب نظریت و تقریب اقوا اس موضوع پر کتاب شائع ہوئی، عربی میں ہے. اس کے اشاعت کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ عالم عرب کے فقہی اداروں میں نظرے کے شعبے کا تعارف ہو. سیمینار کی مناسبت سے جہاں مجلس کی ابتدائی تینوں نششتوں کے مجموعے شائع ہوئے ہیں جس کا ذکر ابھی آیا، وہیں مولانا عتیق احمد بستوی صاحب کی کتاب ہندوستان میں نفاذ شریعت، اسلام کا نظام میراث، آئینی تنازعات کا شرعی حل، مولانا رحمت اللہ ندوی صاحب کی کتاب علامہ سید سلیمان ندوی کے چند فقہی مقالات، مولانا شیخ ابرار ندوی صاحب کی کتاب اسلام میں طلاق کا عادلانہ نظام اور ان کے علاوہ بھی کچھ کتابیں ہیں جو شائع ہوئی ہیں، یہ سارے سرگرمیاں مجلس کے معاملے مجلس کی سیکرٹری مولانا عتیق احمد بستوی صاحب اور دار العلوم اور عدت العلماء ان سب کے ذمہ داروں کے تعاون، ان کے مشوروں اور ان کی حوصلہ افزائیوں سے ہو رہا ہے. بس یہ چند باتیں